बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला ने नमाज फ़जर के बाद उठने का हुक्म क्यों दिया है? साइंसदानों की हिला देने वाली तहकीक। यहूदी साइंसदानों ने तहकीक की कि आखिर मुसलमानों की नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज फ़जर के वक्त उठने का हुक्म क्यों दिया। जब तहकीक की और रिजल्ट जानकर इनके रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि सुबह के वक्त मोहतरम नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को फजर की नमाज के वक्त जागने का हुक्म क्यों दिया है? साइंसदानों को ये सुबह जल्दी उठने की तहकीक आपको हिला के रख देगी। साइंसदानों ने फजर की नमाज के वक्त जागने पर तहकीक के सुबह के वक्त इतना जल्दी जागने से, इतना जल्दी उठने से क्या होता है, तो तहकीक में जो मालूम हुआ सुनकर आपकी भी अकल दंग रह जाएगी और आप कभी फजर की नमाज छोड़ने का दिल नहीं करेगा। और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह के वक्त उठने के बारे में क्या इरशाद फरमाया, ताकाश के हर मुसलमान ये फजीलत जान लेता तो कभी भी फजर की नमाज ना छोड़ता, क्योंकि फजर के वक्त नाज़रीन अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम को बजा लेने और ममनूआत से इज्तनाब बरतने का नाम बंदगी और इबादत है। इस्लाम के नज़दीक इबादत का मफ़हूम निहायत वसी है। इस्लाम का मुतलबा है कि इंसान की पूरी ज़िंदगी इबादत में गुजरे और इस तरह ज़िंदगी बसर करे कि इसका हर काम इबादत में शुमार हो, और इसका वाहिद तरीका यही है कि वो अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजारे, हर बात में हुक्म इलाही को पेश नज़र रखे। इस्लाम इस बड़ी इबादत के लिए इंसान को जिन ज़राया से तैयार और इसकी तरबियत करता है, और आम में इन्हें इबादत कहा जाता है, लेकिन दरअसल ये तामीराती इबादत है। इन्हें इरकान इस्लाम भी इसी वजह से कहा जाता है कि इस्लाम की इमारत इन्हीं सतूनों पर कायम है। इरकान इस्लाम में नमाज फ़र्ज़ है और पहले नंबर पर इन तमाम इबादत में नमाज को जो अहमियत फजीलत हासिल है वो किसी भी अहले ईमान अहले नज़र से पोशीदा नहीं है। नमाज की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है, कुरान करीम में पैगाम में सलात यानी नमाज के लफ्ज़ हुरूफ जली में मौजूद है। ईमान के बाद सबसे अहम रुकन जिसका मुतालबा अहले इस्लाम से किया गया है वो नमाज ही है। नमाज मुसलमानों की दीनी पहचान और इम्तियाजी निशान है। यही वजह है कुरान हदीस में इस अदायगी पर बहुत ज़्यादा जोर दिया गया है और इसे तर्क करने पर बहुत सी ईदें मौजूद है। फरमाने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, नमाज की दीन में वही अहमियत है जो इंसानी जिस्म में सर की है। मोमिन और काफिर के दरमियान फ़र्क करने वाली चीज़ नमाज है, लिहाजा जिसने इसे छोड़ा इसने कुफ्र किया। इसी वजह से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस्लाम में नमाज की अहमियत क्या है। जो चीज़ जिस कदर अहम और ज़रूरी होती है, इसकी बजा और अजर सवाब भी इसी कदर ज़्यादा मिलता है। चुनांचे नमाज का सवाब भी इस कदर है कि इंसान इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता। लेकिन 5 वक्त नमाजों में फ़जर की नमाज की अहमियत फजीलत सबसे नुमाया है और इसकी अदायगी पर अजर और सवाब भी देगा चारों नमाजों से ज़्यादा है। इसकी वजह से यह है कि फ़जर के वक्त दुनिया नींद की आगोश में होती है और नींद के मज़े ले रही होती है। लोगों पर गफलत और सुस्ती की चादर तनी होती है। ऐसे में नरम और गरम आराम व बिस्तर को छोड़कर अल्लाह तबारक व तआला की इबादत मोहब्बत में बारगाह इलाही में सजदा रेज़ होना बड़ा ही मुशफ़क़त और नफ्स को ज़ेर करने जैसा अमल है। अल्लाह ताला की सुन्नत यह है कि बंदे को जिस नेकी के करने पर मुशक्क़त ज़्यादा होती है, इसका अजर सवाब भी इतना ही ज़्यादा होता है, वो नेकी कितने ही छोटी क्यों ना हो। कुरान हदीस से भी नमाज फ़जर के कुरान तिलावत की अहमियत ज़ाहिर होती है, जिससे फ़जर के वक्त और नमाज फ़जर की अहमियत का पता चलता है। सूरह बनी इसराइल में फरमाया, फ़जर का कुरान बेशक फ़जर की नमाज में पढ़ा जाने वाला कुरान महसूस मशहूर हो कर सामने आ जाता है। अगर फजर की नमाज में पढ़ा जाने वाला कुरान अगर समझ कर बगैर पढ़ा सुना जाए तो वक्त फजर के तमाम अनवात तजलियात और करानी फ़यूज़ व बरकत मुस्तशकिल होकर अल्लाह के वजूद और इसकी वहदानियत की गवाही देते महसूस होते हैं। अहादीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी नमाज की अहमियत और फजीलत और नूरानियत का पता चलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फजर की 2 रकात सुन्नतें और दुनिया की हर चीज़ से अफजल है। कुरान हदीस और इस्लामी लड़चर में दुनिया से और इस्लामी लड़चर में दुनिया से मुराद मशरिक़ और मगरिब शमाल जनूब का अर्ज़ नहीं, बल्कि दुनिया से मुराद ये कायनात और इसके तमाम नेमतें ख़जाने दौलत और हुकूमत मुराद है। ज़रा सोचिए, जब फजर की 2 रकात सुन्नत की फजीलत है कि पूरी दुनिया की नेमतें और ख़जाने इसके सामने मान पड़ जाता है, तो फजर नमाज का क्या आलिम होगा। सही मुस्लिम की रिवायत में है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स फजर की नमाज पढ़ लेता है वो अल्लाह के ज़म्मे में आ
جاتا ہے، یعنی جو شخص نماز فجر کے فرائض ادا کر لیتا ہے وہ اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے اور اسے کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ بخاری مسلم کی ایک روایت میں ہے کہ جس نے 2 ٹھنڈے وقت کی نماز فجر اور عصر ادا کر لی وہ جنت میں داخل ہوگا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر اور عصر ادا کرنے والے جنت کی بشارت سنائی۔ ایک اور روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص عشاء کی نماز بعد جماعت ادا کرے گا اسے آدھی رات کے قیام کا ثواب ملے گا، جو فجر کی نماز بعد جماعت ادا کرے گا اس کے لیے پوری رات کے قیام کا ثواب ہوگا۔ نماز فجر کی ادائیگی ہماری سستی، غفلت، کاہلی اور کوتاہی انتہا کو پوشتی ہوتی ہے۔ کوئی بھی موسم ہو باقی نمازوں کے مقابلے میں فجر میں نمازی بہت کم تعداد میں ہوتے ہیں، یعنی یہی حال گھروں کا بھی ہے۔ فجر میں وہ اہتمام نہیں ہوتا جو باقیہ 4 نمازوں کی ادائیگی میں ہوتا ہے۔ موسم گرما میں راتیں چھوٹی ہونے کا بہانہ، موسم سرما میں صبح سردی کا بہانہ، لیکن ہمارا ہر بہانہ اور عذر نماز میں کوتاہی اور غفلت کے سلسلے میں اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوگا۔ ہم میں سے اکثر لوگوں کا ایک شکوہ ہمیشہ رہتا ہے کہ روزی میں برکت نہیں، گھر میں برکت نہیں، کتنا ہی کما لیا جائے پتہ ہی نہیں چلتا کہ کہاں چلے گیا۔ ہر وقت کوئی نہ کوئی مسئلہ پریشانی رہتی ہے، کبھی بیماری تو کبھی کوئی اور تنگی۔ اگر ہم اس تمام بے برکتی، تندرستی اور بے روزگاری اور پریشانی کو نماز فجر کی عدم ادائیگی کے پس منظر میں دیکھیں گے تو معلوم ہوگا کہ یہ سب بے برکتی اسی وجہ سے ہے کہ ہم نماز فجر کی ادائیگی میں حدود درجہ کوتاہی، غفلت، لاپرواہی اور سستی کا شکار ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حوالے سے متعدد احادیث موجود ہیں جن میں رزق کی تقسیم فراوانی اور برکت کو نماز کی ادائیگی سے مشروط کیا گیا ہے۔ ایک فرمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مفہوم ہے کہ رزق تقسیم کرنے والا فرشتہ ہر صبح فجر کے وقت بندوں کا رزق لے کر زمین پر اترتا ہے، لہذا جو دروازہ فجر کے وقت کھلا ہوتا ہے فرشتہ اس کا رزق دروازے پر رکھ کر چلے جاتا ہے، اور جو دروازہ فجر کے وقت بند ہوتا ہے فرشتہ اس کا رزق واپس لے کر چلے جاتا ہے۔ اس حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں فجر کے وقت دروازہ کھولا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جس گھر کے افراد صبح فجر کے وقت بیدار ہو کر نماز فجر ادا کرتے ہیں انہیں ان کا رزق عطا کر دیا جاتا ہے۔ دروازہ بند ہونے سے مراد یہ ہے کہ جس گھر کے رہنے والے صبح فجر کے وقت تک سوتے رہتے ہیں اور نماز فجر کی ادائیگی میں غفلت، کوتاہی کے مرتکب ہونے میں انہیں ان کے رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ ہم میں سے اکثر لوگ اپنے گھروں میں خیر و برکت کے لیے قرآن خوانی، میلاد کی محفل کا لوگ قرآن کے تعویذ آویزہ کرنے جیسے نیک کاموں کی طرف متوجہ ہوتے ہیں۔ اس سے تو انکار نہیں کر بلیشہ ان تمام محفل، میلاد، لوگ قرآن کے نقوش گھر میں آویزہ کرنے سے کاروبار میں برکت کا ہونا نماز کی ادائیگی سے مشروط ہے۔ ہر کاروبار میں برکت کے دروازے نماز ہی سے کھلتے ہیں۔ اللہ کے تمام نعمتیں، برکتوں اور رزق کے ذریعہ نماز کی ادائیگی ہی سے بہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی یہ عمل بھی اہم ہے کہ فجر کے علاوہ باقی 4 نمازوں میں بھی کاروبار میں برکت نماز فجر کی ادائیگی سے مشروط ہے، اس لیے کہ خیر و برکت کا آغاز نماز فجر کی ادائیگی ہی سے ہوتا ہے۔ یاد رکھیے نماز فجر کی کوتاہی اور غفلت اور نماز نہ پڑھنا گھر کی نحوست کی علامت کا آغاز ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے مسلمانوں کو خبیث اور منافق قرار دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے شخص جو فجر کی نماز ادا نہیں کرتے میرا دل چاہتا ہے کہ ان کے گھروں کو آگ لگا دو۔ ناظرین، کبھی آپ کے ذہن میں یہ سوال آیا ہے کہ اللہ نے ہمیں فجر کے وقت جاگنے کا حکم کیوں دیا ہے؟ فجر کا وقت صرف نماز پڑھنے کا وقت ہوتا ہے یا اس کے پیچھے ایک راز پوشیدہ ہے؟ وہ راز کیا ہے؟ اس راز کو جاننے سے پہلے ضروری ہے کہ ہم نماز کے بارے میں جانیں۔ نماز دین میں 5 مرتبہ فرض کی گئی ہے اور یہ 5 نمازیں کس طرح فرض ہوئی اس کے پیچھے بھی ایک شاندار وجہ ہے، جس وجہ کا مظاہرہ سفر معراج میں اسی وقت ہوا جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی۔ وقت کے انتہائی مختصر حصے میں ساتویں آسمان سے بھی آگے تشریف لے گئے۔ اس رات اللہ تعالیٰ نے ایک خاص پس منظر میں اپنے حبیب رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان پر بلایا اور اپنے خصوصی علامات سے نوازا۔ اس مبارک سفر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے قرب خاص سے نوازا، انبیاء کرام سے ملاقاتیں کروائی، جنت جہنم کا مشاہدہ کروایا اور نیکوں کا اجر و ثواب اور برائیوں کے عذاب کا نظارہ کروایا۔ اس عظیم سفر میں بہت سے انعامات سے نوازا گیا جن میں ایک خاص انعام نماز کا تحفہ بھی ہے اور قیامت تک کے انسانوں کو اپنے معبود اور خالق سے قریب ترک کرنے کا عظیم تحفہ اور عبادت یعنی نماز اسی سفر ہی میں ادا کی گئی ہے۔ معراج کی رات جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 50 نمازوں کا حکم دیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کہنے پر آپ نے اللہ سے
50 नमाजों में नरमी की दरख्वास्त की और ऐसा कई बार हुआ, यहाँ तक कि अल्लाह ने उम्मत मोहम्मद ये के लिए दिन में 5 नमाजों का हुक्म दिया, जिसके बाद फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 5 नमाजों में कमी के लिए अल्लाह तबारक व तआला के पास एक बार फिर जाने की सलाह दी। लेकिन तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने अपने रब से कई मरतबा दरख्वास्त कर ली है, यहाँ तक कि अब मुझे हया आ गई, अब मैं राज़ी हूँ और इस हुक्म को हर तरह से तस्लीम करता हूँ। नाज़रीन, नमाज पढ़ना ज़रूरी है और यकीन आपके लिए भी नमाज़ों में सबसे ज़्यादा मुश्किल नमाज फजर की नमाज होगी, जिसमें नींद का गुलबा होता है कि इंसान मुश्किल से उठ पाता है, लेकिन दिन के इस खास हिस्से में जो राज पोशीदा है, इसे जब आप जानोगे तो यकीन करें आप फजर की नमाज कभी नहीं छोड़ेंगे। दुनिया में कई ऐसे लोग हैं जिन्हें बेख्वाबी यानी नींद आने की शिकायत होती है, जिसमें सारी रात सो नहीं पाते, यानी इन्हें नींद न आने की बीमारी होती है और पूरा दिन काम काज करके जब रात को भी सो नहीं सकते, तब कई तरह की ज़हनी और जिस्मानी बीमारियां जन्म लेती है और नींद न आने का शिकार आज हर दूसरा तीसरा इंसान हो रहा है, जिसकी बड़ी वजह अल्लाह के अहकामात को पीछे छोड़कर दुनियावी रंगनियों के पीछे भाग रहे हैं। सारी रात जागने के बाद फजर के वक्त करीब कुछ देर नींद आ जाती है, लेकिन वो नींद जिस्म को पुरसुकून नहीं करती। जिस्म की वजह से अक्सर लोग जागते जागते और हर किस्म के दवाइयों के इस्तेमाल के बावजूद जब सो नहीं पाते, तो वो अल्लाह तबारक व तआला से ये सवाल ज़रूर करते हैं कि ए अल्लाह, मुझे नींद क्यों नहीं आती, आखिर क्या वजह है। बहुत कम लोग होते हैं जो इस कैफियत में अपने अंदर पैदा होने वाली इस आवाज़ को सुन पाते हैं, जिसने इनसे कहा जाता है कि भीतर से निकलो, नमाज पढ़ो, अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र करो। और यकीन करें, जो लोग इस आवाज़ को सुन पाते हैं और इस अमल पर करते हैं, इन्हें तहय्यत कभी भी नींद ना आने की शिकायत नहीं होगी। इस हवाले से एक सूफी निज़म है जिसका अमरीकी मुसन्निफ ने तर्जुमा किया है, जिसका अनवान है सुबह की नमाज के बाद दोबारा मत सो जाना। सुबह की ठंडी हवाएं एक रास लाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दिन और रात में फरिश्तों की ड्यूटी बदलती रहती है और फजर असर की नमाज में ड्यूटी पर आने वाले फरिश्ते और जाने वाले फरिश्ते एक दूसरे से मिलते जुलते रहते हैं। फिर तुम्हारे पास रहने वाले फरिश्ते जब ऊपर चढ़ते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला पूछता है, हालांकि वो हम में से बहुत ज़्यादा अपने बंदों के मुतालिक जानता है कि मेरे बंदों को तुमने किस हाल में छोड़ा। तो वो कहते हैं, जब हम गए तो फजर की नमाज पढ़ रहे थे और जब इनके पास से आए तो असर की नमाज पढ़ रहे थे। मतलब असर की नमाजों के औकात में सोने से मना करने के पीछे भी एक बड़ी वजह है, और वो ये है कि साइंस कहती है कि सुबह सूरज तलू होते वक्त और शाम को गुरूब होने से पहले सोना नहीं चाहिए, क्योंकि सुबह के वक्त ज़मीन पर ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा मुकद्दर में होती है, जिस वक्त माहौल तरोताज़ा होता है और ये ऑक्सीजन आपको दिन भर फिट रखने के लिए इंतहाई ज़रूरी होती है। तो जो इस वक्त उठ जाता है तो वो इस ताज़ा ऑक्सीजन से फिट रहता है, और सर के वक्त ज़मीन पर ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। तो अगर कोई सो जाता है तो इसकी ऑक्सीजन की कम मिकदार मिलती है, जिसकी वजह से जब वो जागता है तो इसके सर में दर्द और तबीयत बहुत बेचैन हो जाती है। और यही बड़ी वजह है कि दीन इस्लाम में इन दोनों औकात में सोने से मना फरमाया गया है। नाज़रीन, तौहीद के बाद दीन का सबसे अहम रुकन नमाज, कुरान, सुन्नत, इसके वजूब और फ़र्जियत के दलाइल मौजूद है। यूँ तो सारी ही नमाजें इंतहाई अहमियत फजीलत की हामिल है, लेकिन फजर और असर तो ऐसी नमाज है जिनके लिए खसूसी ताक़द की गई है। इसकी मुख्तलिफ वजूहात में एक वजह ये बयान की जाती है कि जो कि इन औकात में लोग गफलत का शिकार होते हैं। असर का वक्त कारोबार में मशगूलियत और फजर का वक्त मीठी नींद से सोने में गुजारता है। नीस नमाज फजर की अदायगी के लिए नींद को तर्क करना पड़ता है, इसलिए लोगों को खसूसी तौर पर इसकी अदायगी के लिए अबरा किया गया है। फजर की अजान भी दूसरे अजानों से मुख्तलिफ है, इसलिए कि इसमें अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, नमाज नींद से बेहतर है का इजाफा है, ताकि मुसलमानों को नमाज के लिए उठने पर अबरा जाए। इसलिए कि एक मुसलमान फजर के वक्त नरम गरम बिस्तर छोड़कर फ़क्त अपने
رب کی رضا خاطر نماز کے لیے اٹھتا ہے۔ احادیث میں نماز فجر کی بہت اہمیت فضیلت بیان کی گئی ہے۔ باوجود جب آپ اپنے معاشرے کا جائزہ لیتے ہیں تو ایسے بہت کم لوگوں کو پاتے ہیں جو فجر کے وقت میٹھی نیند کو ترک کر کے پیغام معذب سن کر مسجد چلے آتے ہوں۔ عام طور سے جو لوگ پابندی سے نماز پڑھتے ہیں وہ بھی فجر کے وقت اٹھنے میں کوتاہی کر جاتے ہیں۔ یہ بہت بڑی محرومی ہے اور رب العالمین کی فرض کردہ چیز نماز پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتلائی ہوئی سنتوں سے واضح ہے کہ ہماری شریعت میں ہر نماز کا وقت اور تمام نمازوں کو اس کے تمام پر ہی پڑھنا افضل ہے۔ آئے اس سلسلے میں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول سنتے ہیں۔ صحابہ رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ میں لوگ غفلت کا شکار رہتے ہیں۔ عصر کا وقت کاروبار میں مشغولیت اور فجر کا وقت میٹھی نیند سونے میں گزرتا ہے۔ نیز نماز فجر کی ادائیگی کے لیے نیند کو ترک کرنا پڑتا ہے، اس لیے لوگوں کو خصوصی طور پر اس کی ادائیگی کے لیے ابھرا کیا گیا ہے۔ فجر کی اذان بھی دوسری اذانوں سے مختلف ہے، اس لیے کہ اس میں الصلاۃ خیر من النوم نماز نیند سے بہتر ہے کا اضافہ ہے تاکہ مسلمانوں کو نماز کے لیے اٹھنے پر ابھرا آ جائے۔ اس لیے کہ ایک مسلمان فجر کے وقت نرم گرم بستر چھوڑ کر فقط اپنے رب کی رضا کی خاطر نماز کے لیے اٹھتا ہے۔ احادیث میں نماز فجر کی بہت اہمیت فضیلت بیان کی گئی ہے۔ باوجود جب ہم اپنے معاشرے کا جائزہ لیتے ہیں تو ایسے بہت کم لوگوں کو پاتے ہیں جو فجر کے وقت میٹھی نیند کو ترک کر کے پیغام معظم سن کر مسجد چلے آتے ہیں۔ عام طور سے جو لوگ پابندی سے نماز پڑھتے ہیں وہ بھی فجر کے وقت اٹھنے میں کوتاہی کر جاتے ہیں۔ یہ بہت بڑی محرومی ہے اور رب العالمین کی فرض کردہ چیز نماز پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتلائی ہوئی سنتوں سے واضح ہے کہ ہماری شریعت میں ہر نماز کا وقت اور تمام نمازوں کو اس کے وقت پر ہی پڑھنا افضل ہے۔ آئے اس سلسلے میں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول سنتے ہیں۔ صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، منافقین پر دو نمازیں بہت بھاری پڑتی ہیں، ایک فجر کی اور دوسری عشاء کی۔ اگر وہ ان کی فضیلت کے بارے میں جان لے تو گھسیٹ کر آئے۔ فجر کے وقت بستروں میں پڑے رہنے والے لوگ ذرا غور کریں فجر کی نماز کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی تاکید کی ہے۔ نیز اس حدیث میں منافقین کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ ان پر فجر بھاری پڑتی ہے۔ تو جن لوگوں پر فجر بھاری پڑتی ہے وہ یہ سوچ لے کہ کیا اس نماز کو قضا کر کے وہ اپنا شمار منافقین میں کروانا چاہتے ہیں۔ نماز فجر کی ادائیگی کی چند تدبیریں ہیں۔ نمبر 1، عزم و ارادہ۔ جب دل میں کسی چیز کی اہمیت فضیلت راسخ ہو جاتی ہے تو اس کے لیے خود بخود ایک جذبہ پیدا ہو جاتا ہے۔ یہ آپ عزم و ارادہ کیے کہ کل سے انشاءاللہ نماز کے لیے ضرور اٹھنا ہے۔ نمبر 2، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سوچنے سے پہلے دعاؤں کا اہتمام کرنے کی نصیحت کی ہے، اس لیے روزانہ رات کو سوتے وقت سونے کی دعا ضرور پڑھ لینی چاہیے۔ نمبر 3، سنت طریقہ پر سونا۔ سوتے وقت سونے کے ادب کو ملحوظ حاضر رکھنا چاہیے جو طریقے ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، اسی کے مطابق سوائے ہمیشہ باوضو ہو کر اور ذہنی کروٹ پر سوئے۔ نمبر 5، عشاء کے بعد فوراً سونا۔ صحیح حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے سونا اور عشاء کے بعد بات چیت کرنا ناپسند فرماتے تھے، لیکن آج کل عشاء کے بعد دیر تک جاگنا عام ہو گیا ہے۔ لوگ عشاء کے بعد فالتو بات چیت، واٹس ایپ اور فیس بک اور فضول گفتگو، موبائل یعنی کاموں میں مشغول رہ کر دیر رات تک جاگتے ہیں، جس کے نتیجے میں صبح دن چڑھتے تک سوتے رہتے ہیں اور نماز فجر بھی قضا ہو جاتی ہے۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اپنے بزرگوں کو طریقہ اپنائے جن کے یہاں جلدی سونے اور جلدی اٹھنے کا معمول ہوتا تھا، جس کی وجہ سے ان کی فجر کی نماز کبھی فوت نہیں ہوتی تھی۔ ہر گھر کے سرپرست کو چاہیے کہ نماز فجر کے لیے خود بھی اٹھے اور اپنے گھر والوں کو حضور پاک کی سنت پر عمل پیرا ہوتے ہوئے اپنے گھر والوں کو بھی بیدار کرنے میں نماز فجر کے بعد دوبارہ سونے کے بجائے تلاوت کلام پاک کیجیے، پھر دوسروں سے نفع بخش کاموں میں مشغول ہو جائے۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے امت کے حق میں دعا کی ہے، اے اللہ میری امت کے صبح کے اوقات میں برکت عطا فرما، لہذا اس وقت سونے میں ہرگز ضائع نہ کرے۔ آئے باری تعالیٰ سے دوست دعا کرے کہ وہ مسلمانوں کے دل میں نماز فجر کی اہمیت فضیلت کے راسخ کر دے، ان کے اندر فجر میں اٹھنے کا شوق پیدا کرے اور صرف فجر ہی نہیں بلکہ پابندی کے ساتھ شب و روز کی تمام نمازوں کو ادا کرنے کی توفیق دے۔ آمین یا رسول
کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورج نکلنے سے پہلے اور سورج غروب ہونے سے پہلے نماز ادا کرنے والا جہنم میں ہرگز داخل نہیں ہوگا۔ نماز فجر کے بارے میں ایسے بے شمار فضائل اور بھی ہے جن کو ہم نہیں جان سکتے۔ اگر انسان ان کو جان لے تو کبھی کوتاہی نہ کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، اگر وہ لوگ عشاء اور فجر کی فضیلت کے بارے میں جان لے تو وہ ضرور ان نمازوں میں حاضر ہوتی چاہیے، ان کو خود کے گھسیٹتے ہوئے کیوں نہ آنا پڑے۔ اب خواندہ کیجیے کہ ایک طرف ان دونوں نمازوں کی اتنی فضیلت، برکت اور اہمیت ہے اور دوسری ان کی ادائیگی میں کتنی سستی اور لاپرواہی پڑتی رہتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو 5 وقت کا نماز بنائے اور صبح نماز کے لیے جلدی اٹھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین گزارش ہے کہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں میں شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔